बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से 2000 के घर हमला हुआ, निकाब पोश लोगों ने हमला किया, अगवा करने की कोशिश की। ये कितना एक झूठ था और इस झूठ को मैंने बेनकाब किया। उसके बाद मेरी कुछ लोगों से बात भी हुई, मैसेजिंग मैंने किया, उनसे बात की, उनसे मैंने पूछा और सारे इस चीज़ के ऊपर यही कमेंट कर रहे थे कि ये एक बाकायदा प्लानिंग है और इस प्लानिंग के तहत 2000 को कराची भेजने से रोकने की कोशिश की जाएगी। ये वीडियो इस वक्त मैं उसी की सीक्वेंस में बना रही हूँ। हो सकता है जब तक मैं अपलोड करूँ तो ये खबर भी आ जाए कि 2000 को कराची के लिए रवाना कर दिया गया है, क्योंकि मेरी कुछ सोर्सेज से जो मैंने अभी चीज़ें कुछ कन्फर्म की हैं उसमें ये कन्फर्म है कि 2000 को वहाँ पर प्रोड्यूस करना ही होगा, क्योंकि एक बड़ा ही हाई प्रोफाइल केस बन चुका है। इसमें अब डेवलपमेंट क्या हुई है, पुलिस कहाँ तक पहुंची है और जो यूट्यूबर्स की एक पार्टी है अब वो कहते हैं कि यूट्यूबर्स की वो पार्टी और हम कहते हैं यूट्यूबर्स की ये पार्टी। लेकिन एनीवे कुछ लोग जिनके साथ वो राब्ते में हैं और कुछ लॉयर्स जिनके साथ वो इस वक्त राब्ते में हैं, ख़ासतौर पे शब्बीर जो है वो इस वक्त बहुत सरगर्म हुआ है। और कुछ हमारी इत्तलात इस तरह की भी हैं कि शब्बीर जो है वो बाकायदा कुछ और लोगों से भी मिला है मामलात को सॉर्ट आउट करने के लिए, क्योंकि वो नहीं चाहते इस वक्त 2000 को किसी भी तरह कराची भेजा जाए, क्योंकि उनको ये डर और खौफ है कि ये जो मेडिकल बोर्ड बना है इसमें बहुत ही काबिल डॉक्टर्स हैं। पहले तो चीज़ें कुछ मैनिपुलेट हो भी गई, या गलती से हो गई या ठीक से हो गई, जो भी हुआ, लेकिन उसी मेडिकल रिपोर्ट की बेस पर लाहौर हाई कोर्ट ने 2000 को ज़हीर के साथ जाने दिया। अब उन्हें ये डर और खौफ है कि अगर तो ये प्रूव हो गया कि बच्ची की उम्र छोटी है तो ज़हीर बहुत बुरी तरह से फंस जाएगा, क्योंकि 2000 ने अपने मुंह से ये इकरार किया कि हम लोग छुपते फिरे थे, क्योंकि जिस यूट्यूबर ने इसका इंटरव्यू किया उससे ये बात बोली कि 2000 कहते हैं कि हम पहले अदालतों से इसलिए छुपते फिर रहे थे कि हमें ये डर था कि अगर तो ज़हीर पकड़ा गया तो उसके ऊपर जो शिकें लगेंगी वो बड़ी ख़तरनाक होंगी और उसे सज़ाए मौत भी हो सकती है, उम्र कैद भी हो सकती है। लेकिन अब जब हमें यकीन हो गया कि ऐसा कुछ नहीं होगा तो फिर अब हम अदालतों में पेश भी हो रहे हैं और होंगे। लेकिन ऐसा सच नहीं है, क्योंकि नीयत अगर पेश होने की होती तो यकीनन ये झूठा प्रोपेगेंडा ना किया जाता, क्योंकि कोई अगर ऐसी चीज़ हुई है तो पुलिस को क्यों नहीं रिपोर्ट किया गया, और पुलिस को जो रिपोर्ट किया गया है मुबैना तौर पर उसके अंदर वो तमाम प्रूफ जो है वो क्यों नहीं मौजूद, और इसके अंदर जिन इदारों को मुलव्वस किया जाना चाहिए, यानी कि इन्वॉल्व करना चाहिए, उन इदारों का कहीं दूर दूर तक नाम नहीं है। और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो इदारे अगर इस काम में पड़ेंगे तो फिर वो सच्चाई जो है वो मालूम कर लेंगे, और अगर सच्चाई पता लग जाएगी तो इनका सारा भांडा जो है वो फूट जाएगा। तो ये तमाम तर मामलात हैं और सच्चाई ये है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। अब ज़रा आ जाते हैं कि 2000 की कराची रवानगी जो है वो अब ठहर चुकी है, बशर्ते कि ये लड़की को खुद गायब ना कर दे, क्योंकि मैं अव्वल दिन से कह रही हूँ ये गैंग है, ये गिरोह है। और अच्छा, बड़े मज़े की बात, बल्कि मैं ये क्लियर करती चलूँ, कुछ लोगों ने कमेंट्स किए और ये बड़े प्लांटेड कमेंट्स हैं, पूरे गिन चुन के नहीं, ये 4-5 कमेंट्स आते हैं और इनको फिर मेरी टीम ने चेक किया तो उन्होंने कहा कि ये हर आपके 2000 वाली वीडियो के ऊपर ये बाकायदा कमेंट करते हैं और इनका ताल्लुक कुछ यूट्यूबर के साथ जोड़ा है। और ये कमेंट क्या करते हैं कि अब आप अपने झूठों पर क्या कहेंगी, और आप बहुत झूठी है, और आपने पहले कुछ कहा था, आप कुछ कहा था। तो प्लीज़ लेट मी क्लियर इट फॉर वंस और ऑल कि मैंने पहले क्या कहा था और मैं अब क्या कह रही हूँ। ज़रा आप मुझे रेफरेंस दीजिए, मेरी वीडियोस निकालिए, मुझे कोट कीजिए। आप सिर्फ़ और सिर्फ एक लोगों में अपना गलत बयानिया जो है इसे प्रमोट करने के लिए मेरे चैनल पे आके ऐसा के कमेंट्स करके, लोग बेवकूफ़ नहीं है, अंधे नहीं है, बहरे नहीं है, उन्होंने सुना हुआ है। मैं शुरू दिन से ये कहती रही हूँ कि बच्ची माइनर है, उसे वर्गलाया गया है। पहले मुझे ये भी गुमान था कि बच्ची जो है उसे अगवा किया गया, लेकिन चीज़ें जैसे जैसे क्लियर हुई मैंने आपसे कहा कि बच्ची को वर्गलाया गया, बच्ची को इस्तेमाल किया गया। बच्ची माइनर है और बच्चे को अगर वर्गला कर, बेशक वो अपनी मर्ज़ी से भी निकले, अगर वो माइनर है तो इसे अगवा ही कहा जाता है। इसे ये नहीं कहा जाता कि वो अपनी मर्जी से गई थी। क्लियर इट फॉर वंस एंड ऑल। सेकेंडली, मैंने जब भी ये बात की, मैं हमेशा से कही थी, मैं अभी कह रही हूँ कि ज़हीर एक गैंग का हिस्सा है। इसका भाई शब्बीर जो है इस तरह के कामों में इन्वॉल्व है। वो जो शॉर्टकट्स ढूंढ कर अमीर होने के तरीके होते हैं, ये उन्हीं का एक सिलसिला है। और हमारे मुल्क में इतने केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। मुझे तो खुर्रम राय साहब के ऊपर हैरत हुई थी, वकील साहब होकर, और इतना दुनिया को देखने के बाद वो साहब कहते हैं कि ये जो हमारे मुल्क में तो ऐसा कुछ होता ही नहीं, कोई भी बच्ची अगवा नहीं होती, कोई भी फ़रोख्त नहीं होती, जबकि भरे हुए केसेस रिपोर्ट्स मौजूद है बाकायदा कि किस तरह से बच्चों को वर्गला कर शादी की जाती है, फिर उनको आगे जाके बेच दिया जाता है। उसके बाद ये बच्चियाँ कहीं दुबई में, कभी खलीजी ममालिक में, कभी अरब ममालिक में पाई जाती है। ये
آپ اس طرح سے چیزوں کو صرف اپنے آپ کو درست ثابت کرنے کے لیے سارے فیکٹس کو آپ نل اینڈ وائڈ کر دیتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا ہے. لوگ آپ کے اوپر ہنستے ہیں ان باتوں کے اوپر. ٹھیک ہے, ایک تو یہ بات ہوگی. اب ذرا آگے چلتے ہیں, میں آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دوں, کیونکہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ جی 2018 نہیں جائے گی, تو جانا تو ٹھہر گیا ہے. کس طرح سے ٹھہر گیا اس کی ڈیٹیلز کچھ میرے پاس ہے, بشرطے کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اگر ایسا نہ ہو جائے کہ 2018 کو یا تو غائب کر دیا جائے اور اغوا کا نام دے دیا جائے, کیونکہ ایک ڈرامہ کیا گیا تھا, تو وہ جو ایک لنچ ہوا تھا اس میں یہ ڈیسیژن ہوئے تھے کہ اب ہم نے کیا کیا کرنا ہے کہ کسی طرح اس کا جانا رک جائے. تو اب کیا ہے کہ 2018 کی کراچی روانگی کے حوالے سے تیاریاں ہوئی, اور محکمہ داخلہ سندھ نے محکمہ داخلہ پنجاب سے 2018 کو کراچی واپس لانے کے لیے پولیس بھیجنے کی اجازت مانگ لی ہے. اور محکمہ داخلہ سندھ نے محکمہ داخلہ پنجاب کو خط لکھ دیا ہے. اب اس خط میں یہ لکھا گیا ہے کہ عدالت کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے ہیں, 2018 کو میڈیکل بورڈ کے سامنے پیش کرنا ہے. محکمہ داخلہ سندھ کا کہنا ہے کہ 2018 کو کراچی منتقل کرنے کے لیے کراچی پولیس کی مدد کی جائے. ڈی ایس پی شوکت صاحب کی سربراہی میں ایک ٹیم سندھ سے پنجاب آ رہی ہے. خاتون پولیس کانسٹیبل بھی ساتھ ہوں گی. محکمہ داخلہ نے بتایا کہ خط کی کاپی متعلقہ اداروں کو بھی ارسال کر دی گئی ہے. گزشتہ روز 2018 کو میڈیکل بورڈ کے روبرو پیش نہیں کیا جا سکتا تھا, اور یہ جو میڈیکل بورڈ ہے اس نے 2018 کا انتظار کیا تھا, یہ بھی آپ کو یاد ہے. علی کاظمی صاحب نے اس متعلق تمام ڈاکومنٹس جو ہے 2018 کے وہاں پہ پیش کیے, اور اب یہ جو میڈیکل بورڈ بنا ہے یہ ایک بہت اچھا اور زبردست میڈیکل بورڈ ہے, اور اللہ کرے یہ کام جو ہے جیسا سے ہم سب قوم کی ایک ایکسپیکٹیشن ہے اس کے مطابق کرے. جب 2018 کو یہاں لایا جائے گا, یہاں پہ اس کے تمام میڈیکل ٹیسٹوں کے ہر طرح کے ہڈیوں کے ایکس رے ہر چیز, اس میں گائنیکالوجسٹ بھی ہے, اس میں سائیکالوجسٹ بھی ہے, اس میں تمام وہ ڈاکٹرز موجود ہیں. جب اس سے سوال جواب کیے جائیں گے, اس کے ذہن کا ٹیسٹ کیا جائے گا, اور وہ تمام کاغذات جو والد صاحب نے جمع کرایا, نادا کا ریکارڈ, پاسپورٹ, ہر چیز جو کہ یہاں پہ جمع کرائی تھی وہ یہاں پر جمع کرا دی گئی. اس کی روشنی میں بھی یہ تمام تر چیزیں کی جائیں گی. اور اس کے بعد اب جیسے 2018 یہاں پر پیش ہوگی, پولیس اس کو لے کر آئے گی, پولیس روانہ کر دی گئی ہے. اور جب وہ پولیس لے کر آئے گی تو اس کے بعد کیا ہوگا جناب, اس کے بعد یہ بورڈ جو ہے یہ بیٹھے گا, اسی دن بیٹھے گا. کہا گیا کہ جس دن یہ آئے گی اگلے دن بورڈ بیٹھے گا, اور محکمہ داخلہ کا یہ اگلا ٹاسک ہے کہ وہ کس طرح سے 2018 کو پنجاب سے سندھ لانے اور میڈیکل بورڈ کے سامنے پیش کرنے میں کامیاب ہوگی. اس کے بعد 2018 کو میڈیکل بورڈ کے سامنے پیش کرنے کے حوالے سے ایک ہچکچاہٹ ہے. دوسری طرف سے میں نے آپ کو بتا دیا, اور ظہیر اور 2018 کو کوشش کی جا رہی ہے, میرے جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ انہیں غائب کر دیا جائے گا ایک بار پھر سے. اب یہ ہے کہ پولیس کو دعا اور ظہیر کو ڈھونڈنے میں مشکل بھی پیش آ سکتی ہے. جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا اور دیوار پھلانگ کر کچھ نقاب پوش لوگ گھر میں داخل ہوئے, تو آپ کو مزے کی بات یہ بتاؤ کہ 2018 اور ظہیر کا کوئی ایک مستقل ٹھکانہ تو ہے ہی نہیں. یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے, اتنا بڑا جھوٹ ہے. وہ بار بار اپنی لوکیشن چینج کرتے ہیں, کبھی پنجاب یونیورسٹی میں ہوتے ہیں, کبھی یہ رائے ونڈ میں ہوتے ہیں, کبھی کسی دوست کے گھر ہوتے ہیں. یہ ایک جگہ تو ٹھہر ہی نہیں رہے. یہ میں آپ کو بڑی کنفرم ذرائع سے یہ خبر دے رہی ہوں. اس کے بعد یہ ہے کہ عدالت میں ان کو پیش ہونے سے روکنے کی پوری تیاری کی جا رہی ہے ان کی فیملی کی طرف سے, لیکن میڈیکل بورڈ کے سامنے پیش ہونا پڑے گا. اور پولیس کے حوالے یہ چاہ رہے کہ کسی صورت بھی نہ کرے, اور یہ کہا جائے کہ اس کو بہت زیادہ مطلب پولیس کسٹڈی چاہیے, کوئی یا تو سی آئی اے وغیرہ جو ہے باقاعدہ گارنٹی دے. یہ بھی کچھ خبریں آ رہی ہیں تاکہ کچھ تھوڑی سی ایک ہائپ کریٹ کی جائے. تو یہ بھی سب کچھ بتایا جا رہا ہے. اب یہ کیس چونکہ ایک بڑا ہائی پروفائل کیس بن چکا ہے, ہیومن ٹریفکنگ, کم عمر کی شادی, اور یہ تمام چیزیں اس کے اندر شامل ہیں, تو ان تمام چیزوں کی وجہ سے اس وقت پورے ملک کی نظر جو ہے ان کے اوپر ہے. اور سیکیورٹی کے حوالے سے جس طرح سے یہ پہلے بھی خدشات کا اظہار کرتے رہے, تو ان کو کافی ہائی سیکیورٹی پرووائڈ کی گئی تھی. تو اس میں یہ اس بات کا اعتراض نہیں کر سکتے کہ ہمیں سیکیورٹی کے حوالے سے کوئی ایشوز ہے, کیونکہ لاسٹ ٹائم جس طرح کی سیکیورٹی دی گئی تھی اس کے بعد اب اس طرح سے کہنا جو ہے ان کا بنتا نہیں ہے. اب جو 2018 مختلف چینلز پہ انٹرویوز دے رہی ہے کچھ یوٹیوبرز کے, اس حوالے سے بھی اس کے والد کے بھی اور وکیل صاحب کے جبران ناصر کے بھی کچھ کنسٹرینز کچھ ہیں, ان کے تحفظات ہیں, اور اس بارے میں بھی اب کوشش کی جائے گی کہ فیوچر میں وہ اس طرح کے انٹرویوز نہ دیں. لیکن 2018 کی پیشی کے بعد اب کیا ہوگا یہ ذرا سن لیجیے گا. تمام ضروری ٹیسٹ لیے جائیں گے, اور 2018 کو لے جانے کے لیے سندھ سے جانے والی ٹیم جو ہے وہ لاہور کی عدالت سے اجازت لے گی. عدالت کی اجازت ملنے کے بعد پنجاب پولیس کے مشترکہ تعاون سے 2018 کو لاہور سے کراچی لایا جائے گا, اور
میڈیکل بورڈ کو آگاہ کیا جائے گا، جس کے فوراً بعد ہی میڈیکل بورڈ بیٹھے گا اور عمر کے تعین کے لیے مختلف ٹیسٹ ہوں گے۔ ٹیسٹ رپورٹس آنے پر 2011 کے ڈاکیومنٹس کا جائزہ لیا جائے گا علی مہدی کاظمی کی جانب سے، جو کہ مہیا کیے گئے۔ اس کے بعد میڈیکل بورڈ جو ہے وہ 2011 سے بات چیت بھی کرے گا، سوالات کرے گا، اور میڈیکل بورڈ کے اراکین کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ اس مسئلے کو جلد سے جلد حل کرنا چاہتے ہیں۔ تو جو بھی اس میں مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی میں آپ کو اس بارے میں آگاہ کرتی رہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔